अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल है? ठीक है, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। सबसे पहले मैं मुखातिब कर रहा हूँ उन पेंशनर को जो EOBI से मुंसलिक हैं और जिन्होंने माह सितंबर की जो पेंशन उठाई है वो 8,500 के बजाय 10,000 रुपये, जो एक 1,500 रुपये इजाफी है जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जून के महीने में 2023 में ऐलान किया था कि पेंशनर की जो पेंशन की अमाउंट है वो 8,500 से 10,000 रुपये करने का है। वो अब 3 महीने के बाद रिलीज के साथ है और तकरीबन महीने की पहली तारीख तक सबके अकाउंट में डिपॉजिट हो चुके हैं। उम्मीद है पेंशनर आप लोगों ने वाजिब होंगे। हालांकि देखा जाए तो ये रकम बिल्कुल नाक़िस है, कलील है। इस महंगाई के दौर के अंदर हमें कहना कि 10,000 रुपये पेंशन और वो भी ओल्ड एज बेनिफिट सबसे कलील रकम, लेकिन क्या करें, ना होने से होना बेहतर है। लेकिन इसकी जद्दोजहद जारी रखना चाहिए। तमाम पेंशनर्स को, तमाम जो हमारे पाकिस्तान के पेंशनर्स हैं जो UPI से मुंसलिक हैं, वो उनकी तादाद करीब 4-4 लाख के करीब, तो वो आवाज़ उठाएं और कम अज़ कम इसकी जो पेंशन की जो अमाउंट है वो 18 से 25 तक होना चाहिए, क्योंकि महंगाई बहुत है। हर महीने, हर दूसरे महीने के अंदर कुछ ना कुछ बढ़ रहा है। पेट्रोल कहाँ पहुँच गया है, बिजली के नर्ख कहाँ पहुँच चुके हैं, इस तरह जो रोज़मर्रा रूटीन के जो खाने पीने के किचन के जो आइटम्स हैं वो कहाँ चढ़ गए। यहाँ लोगों का जीना हराम हो गया। मेडिसिन आप देखें, जब बंदा जो 50 से 60 साल की उम्र को पहुंचता है उनको बीमारी लाहक होना शुरू हो जाती है। अल्लाह वैसे सेहत दे सबको, तो ये हकीकत है उनको, किसी को ब्लड प्रेशर है, किसी को शुगर है, किसी को कुछ और बीमारी है। तो इस दौर के अंदर मेडिसिन लाना भी बड़ा मुश्किल है, बड़ी महंगाई है। तो अब ये है कि 4 डिजिट से 5 डिजिट में दाखिल हुई है, यानी 8,500 से 10,000, लेकिन वो 5 डिजिट पर है। हमारी तो प्रपोज़ल ये है कि हर साल इसमें बढ़ोतरी होना चाहिए, इंक्रीज़ होना चाहिए, ताकि उस महंगाई के साथ साथ उसको निमट सके और उसको मुकाबला कर सके। लेकिन यहाँ पर 2-3 साल के बाद जो उनकी कैलकुलेशन होती है UBI वालों की, इदारों की, उसके हिसाब से वो डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। हालांकि देखा जाए हमारे इस इदारे में, UBI के इदारे में फंड्स जो हैं वो अरब में पहुँच चुके हैं, अरबों में पहुँच चुके हैं। उनकी आमदनी का ज़रिया भी बड़े पैमाने पर है और रजिस्ट्रेशन भी हमारे लोग करा रहे हैं। लेकिन मैं फिर भी उन इदारों को, जो मुखिया हजरात हैं, जो ऑनर हैं उस मील के, उस शॉप्स के, उस रेस्टोरेंट के, जो भी है, उनको रजिस्टर कराना चाहिए और उनके पूरे हकूक़ को राइट देना चाहिए जो एम्प्लॉइज़ के होते हैं। लेकिन यहाँ पर हमने देखा है कि उनके राइट पूरे नहीं मिल पाते। उनके राइट यूँ समझिए कि मिनिमम वेज जो उनकी है वो तकरीबन 32,000 रुपये है, लेकिन 32,000 कौन देता है? कोई भी नहीं देता। 32,000 का मतलब ये है कि आज के दौर के अंदर आप जाएं जहाँ पर 2 या 3 या 4 या उससे ज़्यादा बंदे काम कर रहे हैं, उनको 12,000, 15,000, 16,000, इससे ज़्यादा नहीं देते। और उनकी ड्यूटी टाइमिंग क्या है? 8:30, यानी यूँ समझ लें कि 8 घंटे से 10 घंटे, 12 घंटे, 16 घंटे काम देते हैं और उनको कुछ सिक्योर नहीं होते जॉब के अंदर। कब मर्जी चाहे उनको हम बता देते हैं कि कल से नहीं आना, वो बेचारे रोड पर आ जाते हैं। तो ये अलमिया हमारे लिए सबसे पिसा हुआ तबका, जो मजलूम तबका है, जो महरूम तबका है हमारा, जो प्राइवेट सेक्टर का एम्प्लॉइज़ है, खुदारा उनके ऊपर रहम करें। मैं जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कायस फाइज ईसा साहब से, जनाब निगरान वज़ीर आज़म साहब से और जनाब सदर पाकिस्तान से अपील करता हूँ, खुदारा उन प्राइवेट इदारों के जो सोशल सिक्योरिटी के हैं, UBI के और जो लेबर डायरेक्टर, उनको फाल करें
اور ان کی نگرانی کریں. کم از کم سیلری جو ویجز ہے وہ منیمم 32,000 روپے ملنا ہو, اور ان کو پابند کریں کہ رجسٹریشن ضرور ہو, ہر ادارے کی رجسٹریشن ضرور کرانا ہو, EOBI کے ہو چاہے سوشل سیکورٹی, تاکہ وہ امپلائیز بیچارے مستفید ہو سکیں. اگر کسی کا علاج کرانا ہے تو وہ مستفید ہو جائیں, لیکن ایسے ادارے بھی نہیں کر رہے, ان کے اوپر فعال کریں. بدقسمتیں ان اداروں سے جو پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ ہیں جو سوشل ویلفیئر کے کام کر رہے ہیں, یعنی جو دسترخوان لگا رہے ہیں, صرف دسترخوان لگا رہے ہیں, جیسے JDC ہے, سیلانی ہیں, یہ صرف دسترخوان لگا کر اور ان کو کھانا کھلاتے ہیں. ان امپلائیز جو کام کریں ان کے رائٹ کے لیے کوئی آواز نہیں اٹھاتا, ان کو بھیکاری بنایا ہوا ہے. بڑے المیے کی باتیں, نہ میڈیا اس کے اوپر بات کرتا ہے, نہ کوئی اور ادارے بات کرتے ہیں. ان کو دسترخوان کے اوپر ان کو جو نام نہاد مخیر حضرات ہیں ان سے پیسے فنڈز وصول کرتے ہیں, اور ان کو پھر دسترخوان کے نام سے اپنی تحشیر کرتے ہیں, ایڈورٹائزمنٹ کرتے ہیں سوشل میڈیا کے تھرو. ہر لحاظ سے سالانہ ان کے پاس کروڑوں روپیہ جمع ہوتا ہے. یہ نہیں کہ ان کے پاس چھوٹی چھوٹی انڈسٹری لگائیں, لوگوں کو روزگار مہیا کریں, مستقل طور کے اوپر وہ اپنا کام کریں, لیکن ایسا نہیں ہے. ان کو بھیکاری بنایا ہوا ہے. اور یہ جو مخیر حضرات ہیں یہ نام نہاد اسلامی ٹچ دیتے ہیں, اس میں کسی کو زکوٰۃ خیرات کے پیسے, کسی کو راشن بانٹتے دیتے ہیں, کسی کو ڈونیشن کرتے ہیں, وہ بھی خاص طور پر رمضان کے لیے ہوتے ہیں. تو یہ ظلم ہے. ان کو فقیر نہ بناؤ, ان کو امپاور کرو, ان کو ان ملازمین کو امپاور کرو, اپنے پیروں پر کھڑا کرو. ان کے حقوق جو ہے, ان کے جو رائٹ ہے ان کو طریقے سے دیں. ان کا جو رائٹ ہے منیمم ویجز وہ 32,000 روپے ہے, 32,000 ان کی ادائیگی کریں. ہر ادارہ ان کے فیور میں بات کریں, ہر ادارہ ان کے پر امپلیمنٹ کرے. یہ جو پرائیویٹ سیکٹر کے جو سوشل ویلفیئر کے کام کر رہے ہیں, JDC کو چاہیے, جو سیلانی کو چاہیے, اور چھوٹے موٹے بہت سے ادارے ہیں, ان کے لیے آواز بنیں. ان سے فنڈس نہیں لیں مخیر حضرات کو, ان کو موٹیویشن کرتے ہیں کہ پہلے امپلائیز کے حقوق ادا کریں. یہ تو ہمارے دین کا بھی حصہ ہے کہ پہلے اپنے مزدور کا رائٹ مکمل دیں. لیکن ہم مزدور کو رائٹ نہیں دے رہے, زکوٰۃ خیرات کے پر ان کو کہلا دیتے ہیں, نہ کوئی انسینٹیو دیتے ہیں, نہ کوئی ان کا بونس دیتے ہیں, نہ ان کی پروفٹ شیئرنگ دیتے ہیں. ہم صرف 12,000 15,000 سے ان سے کام لیتے ہیں, ان کو اپنا غلام بنایا ہوا ہے. ان مخیر حضرات نے, نام نہاد پاکستان کے مخیر حضرات, جو کس طرح سے وہ پیسہ کما رہے ہیں, کوئی ان کی آڈٹ نہیں ہوتی. اگر ہوتی ہے تو ادارے ان کو کور کرتے ہیں, اور معاشرے کے اندر زکوٰۃ خیرات دے کر وہ لوگ اپنا مقام بنا لیتے ہیں کہ یہ تو سوشل کے کام کرتے ہیں, اور چاہے وہ 2 نمبر کام کرتے ہیں. آپ دیکھو جا کر نماز کی ادائیگی بھی کریں گے, حج کی ادائیگی بھی کریں گے, لیکن مزدور کا جو رائٹ ہے وہ نہیں دیں. کیوں؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں, مزدور کا رائٹ کیوں نہیں دیتے؟ کیا ان کو اللہ کے پاس نہیں جانا؟ ایک امپلائیز کو آپ 12,000 14,000 روپے میں آپ تنخواہ رہے ہو, کیا ہے یہ کون سی وہ آپ کر رہے ہو خدمت؟ آپ ان کو ہر سال راشن کے تھیلے دے دیتے ہو کہ بھئی تو اپنے گھر لے جا, تو اپنے گھر لے جا, اور مطمئن ہو جاتے ہیں. قربانی کے وقت وہ 5-5 10-10 لاکھ کی قربانیاں کر دیتے ہیں دکھانے کے لیے, لیکن اپنے امپلائیز کا رائٹ نہیں دیتے. میں کہاں جاؤں؟ میں کس دیش کو پکاروں؟ میرا مزدور مرضی چاہے روڈ کے اوپر ہے, لیکن جو ڈیلی کی جو سیل کر رہا ہے پروڈکٹ وہ فائدے میں ہے, جو بزنس کر رہا ہے, ٹریڈنگ کر رہا ہے. لیکن جو میرا مزدور ہے وہ کہاں جائے, جو پرائیویٹ سیکٹر میں کام کر رہا ہے؟ تو کہنے کو تو بہت ساری چیزیں ہیں, لیکن ہمارے جو مخیر حضرات ہیں, خدا را مسجدوں میں مسجدیں بنوائیں گے, مسجدوں میں پیسے لگائیں گے, لیکن اپنے اس ملازم کا رائٹ نہیں دیں گے. ان کو 8,000 میں, ان کو 12,000 میں, ان سے 16 گھنٹے کام کریں گے. ان کے جو گھر میں ملازم ہیں ان کے اوپر کیا کریں؟ یہ بس ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی, ایک جذباتی میں ہو گیا تھا. تو امید ہے آپ لوگوں کو یہ پسند آئے گی. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. تھینک یو.